बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, आज का दिन बहुत अहम रहा है क्योंकि आज जुमा था और जुमे वाले दिन पाकिस्तान का अदालती सिस्टम जो होता है वो एक मरतबा जो है वो बहुत एक्टिव हो जाता है, क्योंकि आगे छुट्टियाँ आ रही होती हैं और पीछे पूरा वीक डे उनके ऊपर काम हो रहा होता है। और यही वजह है कि आज एक बहुत बड़े केस की जो है वो समाअत हुई और उसका फैसला सुनाया गया। वो केस कौन सा है? वो केस है नैब तरामीम के हवाले से। अच्छा, जब हम नैब तरामीम के हवाले से ये बात कर रहे हैं तो जस्टिस अता बंदियाल साहब, चूंकि उनका आज आखिरी दिन था और लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जस्टिस अता बंदियाल जो कहते थे कि मैं नैब तरामीम के हवाले से जितने भी केसेस हैं उनको फारिग करके जाऊंगा, तो लोग समझ रहे थे कि आज आखिरी दिन है तो मे बी ये भी रह जाएगा। लेकिन आप ये देखिए कि जस्टिस अता बंदियाल के टेन्योर का आज आखिरी दिन था और उन्होंने एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया और वो फैसला जो है वो 2-1 की निस्बत से सुनाया गया, यानी 2 जजेस जो है वो इस फैसले के हक में थे, एक ने इसकी मुखालफत की। मैं डिटेल आपको बताऊंगा। उसके अलावा आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब जो इस वक्त अटक जेल के अंदर हैं और अटक जेल के अंदर से उन्होंने किस तरह से बहुत बड़ी बरतरी हासिल की है, ये आज आपको बताऊंगा। और इसके अलावा जो बहुत अहम चीज़ है, जो मैं समझता हूं कि इखलाकी तौर पे तो गलत है, लेकिन हुआ है कि लंदन के अंदर जो है वो नवाज शरीफ साहब को जो है वो उनके मुंह के ऊपर गालियां दी गई हैं और उनके ऊपर तशद्दुद करने की कोशिश की गई है, जूता मारने की कोशिश की गई है। ये सारा वाकया क्या है, ये आज की इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा जस्टिस अता बंदियाल साहब के उस फैसले की जो उन्होंने आज जो है वो नैब तरामीम के हवाले से दिया। और उसके पीछे ये एक वैसे तो खबर है, लेकिन उसके बैकएंड के ऊपर क्या क्या खबरें हैं, क्या क्या तफसीलात हैं, क्या क्या उसकी रिएक्शंस आ रहे हैं, ये आज आपको मैं बताऊंगा। आपने खबर तो देखी होगी कि नैब तरामीम के अंदर जो है वो जस्टिस अता बंदियाल ने जो है एक फैसला सुनाया और उन्होंने कहा कि जितने भी नैब तरामीम हुई थी, यानी अगर दूसरे लफ्ज़ों में देखा जाए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जो दोस्त हैं वो कहते हैं कि NRO 2 था, जो इस्टेब्लिशमेंट की मदद से, जो जनरल बाजवा की मदद से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और उनके इत्तेहादी जमातों ने लिया था, यानी बहुत ज़्यादा करप्शन के केसेस थे उनके ऊपर। तो जब जैसे ये रजीम चेंज हुई, और कुछ लोग तो कहते हैं कि रजीम चेंज ही इस वजह से हुई कि उनको NRO 2 देना था, तो जब वो रजीम चेंज हुई और उसके बाद फिर उन्होंने इक़्तिदार संभाला और उसके बाद फिर नैब तरामीम की गई, और नैब तरामीम के बाद जो है वो तकरीबन जो है वो सारे सियासतदान, वो सारे वज़रा, वो सारे मशीर वज़ीर जो है वो उनके केसेस जो है वो नैब के करप्शन के केसेस जो बिल्कुल फ्री हो गए और वो बिल्कुल आज़ाद हो गए, बिल्कुल जो है वो बेगुनाह करार दे दिए गए। अब नैब तरामीम की अगर बात करें तो नैब तरामीम में बहुत ज़्यादा जो है वो उनकी शिकें हैं, लेकिन मैं आपको कुछ मेन बता देता हूं कि जितने भी उस वक्त के करंटली केसेस चल रहे थे उन्होंने उनको जो है वो ख़त्म कर दिया था। और उसके बाद जो है वो नैब तरामीम के अंदर एक बहुत बड़ी एक तरमीम ये थी कि 50 करोड़ की जो उन्होंने हद रखी थी, यानी उन्होंने कहा था कि 50 करोड़ से अगर किसी कोई ज़ायद करप्शन करता है देन उसको जो है वो नैब जो है वो पकड़ सकेगी, अदरवाइज जो है वो नीचे लेवल पर जो है वो नैब उनको ऊपर कार्रवाई नहीं कर पाएगी। और अगर जिनके खिलाफ वो कार्रवाई कर रहे हैं तो नैब ऑलरेडी जो है वो 90 दिन का रिमांड लेती थी, लेकिन उन्होंने कहा फिर कि 90 दिन का रिमांड जो है वो नहीं लिया जाएगा, उसकी बजाय आप 30 दिन का रिमांड ले सकेंगे। यानी नैब के हाथ पांव इन्होंने बांध दिए थे। वो क्यों बांधे थे? क्योंकि जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जितने भी, मैं समझता हूं कि मेन उनके ओहदेदार थे और स्पेशली शरीफ फैमिली, वो सारी नैब के अंदर जो है वो उनके केसेस चल रहे थे, जिसकी वजह से ये सारा मसला जो है ये तरामीम पेश करनी पड़ी। तो आज वो सारी की सारी उस फैसले ने जो है वो उड़ा कर रख दिया और उस फैसले के तनाजुर में उसको कालेदम करार दे दिया गया। और उन्होंने कहा, फैसले के अंदर ये कहा गया कि जितने भी केसेस थे नैब तरामीम के हवाले से, जितने भी केसेस बंद किए गए थे उनको ओपन किया जाना है। अब अगर ओपन किए जाने की बात है तो मैं आपको बताऊंगा इससे फ़ायदा किसका हो रहा था, लेकिन उसके बाद आपको मैं बताऊं कि एक जो जज थे जिन्होंने मुखालफत की, उन्होंने इस वजह से की कि इमरान खान साहब जो है वो जेल के अंदर है और जाहिर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये फैसला जो एक इस तरामीम के खिलाफ जो एक केस चल रहा था, तो उन्होंने कहा कि जो बंदा एक जेल के अंदर है तो वो किस तरह से इसको जो है उसका केस किस तरह से देखा जा सकता है, जिसके ऊपर जो है 2 बाकी जजेस, यानी जिसमें अता बंदियाल साहब भी मौजूद थे, उन्होंने जो है वो इस केस की उनकी बात की मुखालफत की और इस फैसले को सुनाने का जो है वो अपना फैसला जो है वो उनके हक में दिया। और उन्होंने इस केस का फैसला जो है वो यूँ सुनाया कि तमाम नैब तरामीम जो है वो कालादम करार दे देगी, यानी तरामीम बिल था जो वो कालादम करार दे दिया गया। अच्छा, अब इमरान खान साहब जेल के अंदर बैठे हुए और उन्होंने इतनी बड़ी कामयाबी
بھی حاصل کر لیا تو وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کو جو سوشل میڈیا کے اوپر ٹرول کیا جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے اور باقی لوگوں کی جانب سے. ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر یہ جو نیب ترامیم ہوئی ہیں اس کے اندر اگر دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف یہ باتیں چاہتی ہیں. اور اگر بات نکلی ہے تو میں آپ کو آگے بتاؤں گا کہ جسٹس عطا بندیال کے خلاف آج آخری دن تھا اور ان کے خلاف اب کیا کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں. آج چونکہ ابھی ان کا آخری دن تھا, ان کے ٹینیور کو ختم ہوئے چند گھنٹے ہوئے اور ان کے اوپر کیا کارروائیاں چلا دی گئی ہیں یہ آج آپ کو میں بتاؤں گا. اس کے علاوہ جی سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کے دوست کہہ رہے ہیں کہ اگر جب ہم نے ترامیم کی تھی تو اس کی ترامیم کے اندر کچھ چیزیں اچھی ہوئی تھیں, جس طرح سے 30 دن کا ریمانڈ یعنی 90 دن کے بجائے 30 دن کا ریمانڈ تھا, جو اب پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کو اب نیب پکڑے گی تو ان کو بھی 90 دن کا ریمانڈ دینا پڑے گا. اور اگر اس کے بعد پھر بشرا بی بی کی انہوں نے بات کی کہ اگر بشرا بی بی پکڑی گئی تو ان کو بھی 90 دن کے ریمانڈ کے اندر رکھنا پڑے گا. اور اسی طرح انہوں نے کچھ لوگوں نے کہا کہ جسٹس عطا بندیال نے جو 50 کروڑ روپے کی ایک جو شرط ختم کی ہے, جو ایک حد ختم کی ہے, تو اس کے اندر جو ہے وہ عطا بندیال کے اوپر بھی بہت زیادہ کیسز بن سکتے ہیں اگر انہوں نے کرپشن کیا تو بننے چاہیے. خیر, جسٹس عطا بندیال صاحب کی آپ کو میں اگر بات بتاؤں تو جسٹس عطا بندیال صاحب کا نام ابھی تک کے جو میرے ذرائع میں بھی غلط بھی ہو سکتے ہیں, لیکن ابھی تک باوثوق ذرائع سے پتہ چل رہا ہے کہ ان کا نام ECL میں ڈالنے کی جو ہے وہ پوری تیاری کر لی گئی ہے, اور جب تک میں بھی آپ ویڈیو دیکھیں تو تب تک ان کا نام ECL کے اندر ڈال دیا جائے. تو یہ ایک پاکستان کے اندر یہ سسٹم کا جو ایک بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک بدبودار ایک سسٹم ہے پاکستان کا, جب جیسے ہی کوئی مطلب سوائے ایک محکمے کے اگر کوئی بھی جو ہے وہ سربراہ کسی بھی محکمے کا ریٹائر ہوتا ہے تو اس کے خلاف کیسز, اس کے خلاف بہت زیادہ محاذ کھول دیے جاتے ہیں. اچھا جی, اب یہ بات ہے کہ جسٹس عطا بندیال کی میں آپ کو جس طرح سے بات کر رہا تھا کہ ابھی ان کا ٹرنور پورا ہوئے چند گھنٹے اور ان کا خلاف کارروائیاں بھی شروع کر دی گئی ہیں. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ جو آج کا یہ فیصلہ آیا ہے, اس فیصلے کے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو جو بہت بڑے طاقتور تھے جنہوں نے یہ سارا سسٹم جو ہے وہ الٹ پلٹ کر دیا, جس کی وجہ سے آج چونکہ غریب مر رہا ہے, جس کی وجہ سے آج ڈالر جو ہے وہ بہت زیادہ اپنی جو ہے وہ بلند ترین سطح کے اوپر ہے, چینی کے ریٹ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, پیٹرول کو ریٹ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, ہر 15 دن بعد جو چیزیں بڑھ رہی ہیں, مہنگائی بڑھ رہی ہے, تو اس کی جو ہے وہ ان کو کوئی ٹینشن نہیں تھی اس ٹائم, صرف ان کو جو ہے وہ ان کو NRO2 دینا تھا اس طاقتور لوگوں کو. لیکن اب وہ NRO2 دینے کے بعد بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے اس تمام تر سسٹم کو جو ہے وہ ایک فیصلے نے اڑا کر رکھ دیا ہے. اگر ہم بات کریں لندن سے تو لندن میں نواز شریف صاحب کے اوپر جو ہے وہ کسی نے جوتا مارنے کی کوشش کی ہے, اس کی ویڈیوز بھی آپ کوشش کروں گا کہ میں لگا دوں, لیکن گالیاں جو ہیں وہ ڈائریکٹ ان کے منہ کے اوپر انہوں نے نکالی ہیں. پھر اس کے بعد ان کے گارڈز نکلے ہیں, نواز شریف صاحب کے جو بڑے ایک انہوں نے 2 گارڈ ان کے ساتھ ہوتے ہیں, انہوں نے آ کے اس بیسیکلی وہ بندہ جس نے گالی دی تھی اس کو ایک زوردار دھکا دیا اور وہ پھر وہ گر گئے. اور اس تمام تر صورتحال میں نواز شریف صاحب دیکھ رہے تھے, نواز شریف صاحب نے کوئی بھی کسی قسم کا جملہ نہیں کہا, نہ انہوں نے یہ کہا کہ آپ اس نوجوان کے اوپر تشدد نہ کریں, چونکہ گارڈز ان کے اوپر تشدد کر رہے تھے, دھکے دے رہے تھے, لیکن نواز شریف صاحب نے نہیں کہا. بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ظرف کی بات ہوتی ہے اور اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ جس نے بھی نواز شریف صاحب کے اوپر جو ہے وہ ایک ان کو دھکا دینے کی ان کے اوپر جو ہے وہ جملے کسے ہیں, گالیاں دی ہیں یا پھر جو بھی کیا ہے وہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر لیکن اخلاقی طور پہ دیکھا جائے تو یہ بالکل غلط ہے. لیکن اگر میں دوسرا اس کا تصویر کا رخ رکھوں تو پاکستان مسلم لیگ نون کے جو سربراہ ہیں پاکستان جو نواز شریف صاحب ہیں, ان کے خلاف بھی دیکھیں نا, لوگ وہاں پہ اوورسیز بہت زیادہ تنگ ہیں, ان کی وجہ سے ان کے یہاں پر اپنے جو ہیں وہ مہنگائی کی وجہ کی چکی میں پیس رہے ہیں, تو لوگوں کے اندر فرسٹریشن ہے وہ اسی طرح سے نکالتے ہیں جیسے ان کو کوئی نہ کوئی وہاں پر ان کا عہدیدار یا پھر شریف فیملی کا کوئی لوگ نظر آتا ہے تو وہ پھر اپنا غصہ نکالتے ہیں. اب یہ غصہ نکالتے ہیں یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے یہ اب آپ خود اندازہ کر لیجئے گا. لیکن ایک چیز میں جو بھول گیا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ نیب ترامیم کے حوالے سے جو جن لوگوں کو چھوٹ ملی ہوئی تھی وہ کون کون سے ہیں. اس میں جناب سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سردار مہتاب عباسی تھے, سینیٹر یوسف رضا گیلانی صاحب تھے, اور نیب کے جو اور ریڈار میں لوگ موجود تھے اس میں راجہ پرویز اشرف صاحب تھے جو رینٹل پاور کیس کے اندر ان کی جو مطلوب تھے. اس کے علاوہ جی پاکستان پیپلز پارٹی کی سینیٹر روبینہ خالد تھیں, کرپشن کا ان کے اوپر کیس تھا. سینیٹر سلیم مانڈوی والا اعجاز ہارون کے خلاف جو ہے وہ ان کے اوپر کیس تھا. اور اسی طرح جو شہباز شریف حمزہ شہباز کے اوپر بھی رمضان شوگر مل کا کیس تھا. یہ میرے سامنے ایک اسکرین شاٹ آ رہا ہے جس کے اوپر سے میں آپ کو دیکھ کے بتا رہا ہوں, لیکن ایسے کئی لوگ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, پاکستان پیپلز پارٹی کے بے انتہا
لوگ ہیں جن کے کرپشن کے کیسز جو ہے وہ نیب کے اندر چل رہے تھے جو اب بحال ہو چکے ہیں. تو یہ ساری اگر انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ اس طرح سے گفتگو کر سکیں. اپنے میزبان ارسلان حیدر کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.